अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रात को अचानक बार बार आँख क्यों खुलती है? अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह खुशखबरी ज़रूर सुन लें, और साथ में यह भी बताएंगे कि साइंस भी यह बातें जानकर क्यों हैरान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हम अच्छी तरह से सो नहीं पाते और रात को बार बार आंखें खुलती हैं और इसकी वजह से हमारी नींद में खलल पड़ता है। तो नाजरीन, हम में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसकी आंख रात को ना खुलती हो, किसी परेशानी से या परेशानी की वजह से, और कभी रात को करवट निकालने पर आंख खुल जाती है, या कभी बुरा ख्वाब देखने के बाद अचानक झटके से आंख खुल जाती है। लेकिन क्या आपने कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 बजे के दरमियान हमारी आंख अमूमन क्यों खुल जाती है और इसी टाइम हम अचानक बीदार हो गए? यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होगा, लेकिन हमने शायद इस पर गौर नहीं किया। ऐसा क्यों होता है? तो आज हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है। इस वक्त तुम्हें कौन जगाएगा? रात के इस खास वक्त में वह कौन सी जगह है जो आपको बुलाती है? आपको अब बार बार कौन जगा रहा है? आज हम आपको इसका रीज़न बताते हैं। पहले इस्लाम और फिर साइंस की रूह से तवज्जो फरमाएंगे। इस्लाम के मुताबिक रात को अचानक आपकी आंखें क्यों खुल जाती हैं? वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बगैर मदद के सुबहान अल्लाह ज़रूर कहेंगे। दोस्तों, दुनिया के हर अमीर गरीब, अच्छे और बुरे को कुदरत के कवानीन के तहत किसी न किसी किस्म के दुख, तकलीफ़ और मसाइल का सामना करना पड़ता है, और यह दुनिया परेशानियों और गमों की आमाज़गाह है। कुछ लोग अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से परेशान होते हैं, तो कुछ लोग अपने माल के ज़ाया होने से गमगीन होते हैं, और कुछ लोग औलाद न होने के गम में मुब्तला होते हैं। यानी कि इंसान किसी परेशानी या परेशानी की सूची में ही सो जाता है, और इन ज़हनी मसाइल की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हमारी आँख रात के एक ख़ास वक्त यानी रात के 3 से 5 बजे के दरमियान खुलती है, और गर्मियों में यह लोगों के साथ ज़्यादा होता है। लेकिन आपने कभी गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए आपको बताते हैं हदीस शरीफ की रोशनी में ऐसा क्यों होता है। प्यारे नाजरीन, इसके बाद फिर हम आपको जदीद साइंस की रोशनी में बताएंगे कि अगर आपके साथ दोबारा ऐसा होता है तो आपको फौरी तौर पर क्या करना चाहिए, जिससे आपको ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ मिल जाएंगी। तो यह कोई बीमारियों की अलामत नहीं है कि तुम समझो कि शायद मैं किसी बीमारी में मुब्तला हूँ कि मेरी आँख बार बार एक ख़ास वक्त में खुल रही है, बल्कि यह खुशनसीबी की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो परेशान होने की बजाय अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त आपका खालिक अल्लाह आपको बुलाता है। प्यारे नाजरीन, यह रहमत के फरिश्ते हैं जो आपको बार बार नींद से जगाते हैं। अल्लाह रात को अपने बंदों से ज़्यादा करीब होता है ताकि वह उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाज़े पूरी तरह खोल दे। हदीस शरीफ सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा बयां करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब हर रात आसमान पर उतरता है, और जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वह आवाज़ देता है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, और जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूँगा जो वह चाहेगा। मुझसे और कौन माफ़ी मांग सकता है तो मैं उसे माफ़ कर दूँगा। इसी तरह एक हदीस मुबारक है कि जो हज़रत अबू सैद खुदरी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह बुलाता है कि कोई माफ़ी मांगने वाला है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूँगा जो वह चाहेगा मुझसे, और कौन माफ़ी मांग सकता है तो मैं उसे माफ़ कर दूँगा, और जो नमाज़ पढ़ता है मैं उसकी दुआ फजर के तुलू होने तक कबूल करता हूँ। तो दोस्तों, इन दोनों हदीसों को बयां करने का मकसद आपको इस कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करना है कि यह वक्त कितना अहम है, कितना मुक़द्दस वक्त होता है जब हमारा खालिक
ہمارا رب ہمیں مانگنے کے لیے بلاتا ہے۔ اس وقت تم مجھ سے جو بھی مانگو گے میں تمہیں سب کچھ دوں گا۔ اس لیے اگر آپ کی 3 سے 5 بجے کے درمیان آنکھ کھلے تو فوراً اٹھو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احکامات پر عمل کریں۔ ہم آپ کو ان احکامات کا سائنسی فائدہ بھی بتائیں گے، کیونکہ آج کے دور میں لوگ ہر چیز کی سائنسی وجوہات تلاش کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، تو وہ سائنسی وجہ بھی بتاتے ہیں اور اللہ سے دعا کریں تاکہ وہ ان کی رہنمائی کرے اور انہیں سیدھا راستہ دکھائیں۔ سیدنا عبیدہ بن سمات رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص رات کو جاگ کر دعا کرے کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو دعا زیادہ قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری حدیث سننے کے بعد روایت کی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اللہ کا شکر ادا کرے اور اس کی وجاہت بھی کرے، اور اگر کوئی اور چیز دیکھے تو اسے ناپسند ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ اس کا ذکر کسی سے نہ کرو اور اس کے شر سے پناہ مانگو، اس لیے وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست بڑے بڑے خواب سناتے ہیں اور وجاہتیں مانگ رہے ہوتے ہیں، اس لیے یاد رکھیں کہ بڑے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھنا ہی بہتر ہے، اور اگر اچانک رات کو آنکھ کھل جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ہدایت پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے مانگو، جو چاہو مانگ لو، قلبی سکون کی دعا مانگ لو، رزق کے لیے دعا مانگ لو، شادی کے لیے دعا مانگ لو، حج کی دعا مانگ لو، اولاد کے لیے دعا مانگ لو۔ ہر جائز دعا اس وقت قبول ہوگی۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے میں دیر نہ کریں تو پہلی حدیث مبارک پر عمل کریں اور 2 سے 5 منٹ تک یہ دعا کریں کہ اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اور اس مقدس اور بخشنے والے لمحات سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے کہ اے انسان، جس مقصد کے لیے تجھے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانے اور اسے انجام دے۔ دوستو، قرآن پاک کی ایک سورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے کہ رات کو سو گئے اور رات کے آخر میں استغفار کیا کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، ہر چیز کی پیدائش اور افزائش کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ بہار کے موسم میں ہریالی اور خوبصورتی زیادہ نظر آتی ہے۔ اسی طرح رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے۔ یہ رحمت کا وقت ہوتا ہے اور اللہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی نیند سے بیدار ہو جائیں اور اپنے رب سے اپنے خواہشات کا اظہار کریں۔ اس وقت رب کائنات جل شانہ کے تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہیں۔ اب سائنس کے مطابق ہماری رات کے وقت اچانک نیند سے آنکھ کیوں کھل جاتی ہے؟ اس لمحے کی فضیلت کو نہ صرف اسلام نے بلکہ سائنس نظریات نے بھی بیان کیا ہے، اور سائنسدانوں نے کافی تحقیقات کے بعد لوگوں کو اس سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام نماز پڑھنا ہے، اور جدید سائنس یہ کہتی ہے کہ نماز بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں دور ہوتی ہیں، اس لیے 1400 سال پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علم دیا تھا، آج سائنسدان اربوں روپے خرچ کر کے اسے سچ ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اس لیے اگر آپ اس وقت بیدار نہ ہوں اور اللہ کی پکار پر سوئے رہیں تو آپ ان تمام نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ سونے کے دوران اس وقت آنکھ کھل جائے تو ضرور اٹھیں، وضو کرو تاکہ اچھی طرح جاگ جاؤ اور پاک ہو جاؤ، اور چند رکعت نماز پڑھیں۔ ناظرین محترم، یاد رہے کہ نماز میں سجدہ اللہ کی عبادت کے لیے مومن کے لیے بہترین مقام ہے اور یہ دعا کا بہترین موقع ہے، اور جیسا بھی ہو ایک مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عرضی کا انتخاب کریں۔ اس عمل سے اللہ اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، تو بس اس موقع پر خوب دعا کریں اور اللہ کے قریب ہو جائیں۔ اور ہماری ایسی ہی اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیر۔